بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈ، نیو ڈے کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈس، ان لوگوں کے لیے بڑی خوشخبری کی بات ہے جو میل اور فیمیل جو ہے وہ انتظار کر رہے تھے کہ کب جو ہے ایئر بلیو ایئر لائن کے اندر جو ہے وہ جابز آئیں گی اور وہ ان جابز کے لیے اپلائی کریں گے۔ تو ان کی جو انتظار کی گھڑیاں ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، بہت ہی زبردست جو جابز ہیں وہ آ گئی ہیں۔ ان کے ریلیٹڈ میں آپ کو ان کا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا بتاؤں گا اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کا آن لائن اپلائی آپ نے کس طرح سے کرنا ہے۔ ان کا آن لائن اپلائی جو ہے اس کی بات کی جائے تو آپ اس کا آن لائن اپلائی جو ہے وہ خود سے اپنے موبائل سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایجوکیشن کرائٹیریا کی بات کی جائے تو کم سے کم جو ہے میٹرک والے، اس کے بعد بیچولر والے اور ایم بی بی ایس والے جو لوگ ہیں وہ ان جابز کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، چاہے وہ آپ میل ہیں چاہے فیمیل ہیں اور چاہے پاکستان کے کسی بھی ایریا کے رہنے والے ہیں، تو آپ ایلیجیبل ہیں، آپ چاہے جس بھی صوبے کے اندر رہتے ہیں۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ نے سمپلی جو ہے اس سائٹ پہ آ جانا ہے، ایئر بلیو کی سائٹ پہ آنا ہے۔ آنے کے بعد اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، وہاں پہ آپ سمپلی کلک کریں گے تو اس طرح کا آپ کے سامنے انٹرفیس آئے گا۔ فار ایگزامپل یہ فرسٹ جاب کو میں نے چیک کرنا ہے، تو یہاں پہ میں اس کے اوپر کلک کر دوں گا۔ جیسے اس کے اوپر کلک کروں گا تو یہاں پہ ہمارے سامنے اس کا جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا وہ سامنے آ گیا۔ ابھی آپ کو بات بتاتا چلوں کہ یہ فزیکلی ریکوائرمنٹ کی بات کی جائے تو یہاں پہ صرف ایج لمٹ بتائی گئی ہے۔ جن کے ساتھ صرف اور صرف ایج لمٹ بتائی گئی ہے ان پہ میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، اور جن پہ صرف اور صرف میل لکھا گیا ہے وہاں پہ صرف میل اپلائی کر سکتے ہیں، اور جن کے اوپر صرف اور صرف فیمیل لکھا گیا ہے وہاں پہ صرف اور صرف فیمیل ہی اپلائی کر سکتی ہیں۔ کیونکہ آپ کو بعد میں سمجھنا ہے، پھر بار بار آپ کوسچن کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کو سکپ نہیں کیا کریں تاکہ تمام چیزیں آپ کو سمجھ آ جائیں۔ اس کو بعد ایج لمٹ کی بات کی جائے تو 28 سے 35 سال اس کی رکھی گئی ہے، اور ہر پوسٹ کے لیے علیحدہ علیحدہ ایج لمٹ اور علیحدہ علیحدہ ہی ایجوکیشن کی ریکوائرمنٹ رکھی گئی ہے۔ فار ایگزامپل میں یہاں پہ نیچے آ گیا ہوں، یہاں پہ میں کسی اور پوسٹ پہ کلک کر لیتا ہوں۔ یہ دیکھیے، اس پوسٹ کے لیے جو ہے صرف فیمیلز ہی اپلائی کر سکتی ہیں، وہ فیمیل جن نے بیچولر کیا ہوا ہو۔ اس کے بعد اس کی جو ایج لمٹ ہے وہ 22 سے 28 سال رکھی ہے۔ اسی طرح ہر پوسٹ کی علیحدہ علیحدہ جو ہے وہ ایج لمٹ رکھی گئی ہے اور علیحدہ علیحدہ ریکوائرمنٹس رکھی گئی ہیں، اور اسی طرح جب آپ اینڈ پہ آئیں گے، یہاں پہ جو اینڈ پہ پوسٹیں ہیں ان میں جو ہے صرف جو ہے میٹرک ایجوکیشن والے جو لوگ ہیں وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ ابھی بات کی جائے اپلائی کرنے کی، تو سمپلی ہم نے کرنا کیا، فار ایگزامپل میں اس فرسٹ پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں تو میں اس کے اوپر کلک کر دوں گا۔ جیسے اس کے اوپر کلک کروں گا تو اس طرح کا ایک دوبارہ میرے پاس انٹرفیس آ گیا۔ یہاں پہ سمپلی میں اپلائی فار دس پوسٹ پہ کلک کر دوں گا۔ جیسے ہی میں اس کے اوپر کلک کروں گا تو ایک یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے نیو اپلائی فارم اوپن ہو جائے گا۔ سمپلی آپ نے اس کو فل اپ کرنا ہے۔ فل اپ کرنے کے بعد میں آپ کو کچھ چیزیں ضروری ہیں جو بتا دوں۔ یہاں پہ آپ نے اپنی جو ہے پکچر اپلوڈ کرنی ہے، جے پی جی میں ہو، جی آئی ایف میں ہو یا پی این جی میں ہو، وہ اپلوڈ کر دینی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنی جو سی این ای سی کارڈ ہے آپ کا، اس کی کاپی جو ہے وہ آپ نے اپلوڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنی جو سی وی ہے وہ اپلوڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ نے نیچے جو ہے اس جگہ پہ آپ دھیان سے دیکھ لیں، اس کے بعد آپ نے اپنے ساتھ جو ڈاکومنٹس ہیں یا سرٹیفکیٹس ہیں وہ بھی اسی کے ساتھ جو ہے سی وی کے ساتھ ہی اپلوڈ کرنے ہیں، یہاں پہ چوز اے فائل پہ کلک کر کے۔ اس کے بعد یہاں پہ ہم نیچے آ جاتے ہیں تو سمپلی آپ نے یہ اینڈ پہ سبمٹ مائی اپلیکیشن پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ اس پہ کلک کریں گے تو آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو دو چیزیں ابھی بتاتا چلوں کہ آپ نے کرنا کیا ہے کہ ایک تو یہاں پہ جو آپ اپنا فون نمبر دیں وہ آپ نے ادر نیٹ ورک کے اوپر کنورٹ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جو آپ نے اپنا ایڈریس دینا ہے وہ رائٹ ہو۔ اس کے بعد اپنی ایجوکیشن یا کوالیفیکیشن کے ریلیٹڈ یا اپنے ایکسپیرینس کے ریلیٹڈ جو بھی چیزیں آپ نے انٹر کرنی ہیں وہ رائٹ کرنی ہے، کوئی چیز رانگ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس کے ریلیٹڈ پھر بھی کوئی آپ کا کوسچن ہو تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے ہمیں سے پوچھ سکتے ہیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے
वीडियो के नीचे मौजूद रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगी घंटी को भी दबा दीजिए, ताकि जैसे ही कोई भी जॉब्स के रिलेटेड वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो वो बिला तकीर आप तक पहुँची रहे। इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मज़ीद अपडेट के साथ।